بسم الله الرحمن الرحيم امام احمد رحمۃ اللہ علیہ کا نام آپ نے سنا ہوگا، امام بخاری کے استاد ہیں، امام بخاری کے استاد بڑے آدمی ہیں، امام احمد بن حنبل، امام شافعی، امام مالک احمد اور ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ بہت بڑے آدمی ہیں، چار ائمہ میں سے ایک امام ہے۔ امام احمد اب تک بالغ نہیں ہوا، لڑکے آپس میں کہیں پر کوئی کہیں جھیل تھی، اس جھیل کے اندر لڑکے نہا رہے ہیں اور یہ کہ وہ چھلانگ مار رہے ہیں، امام احمد سے کہا کہ بھائی کپڑے اتارو، سب ننگے ہو کر کے غسل کر رہے ہیں آپ بھی نہ، کہنے لگے کہ نہیں، کہہ رہے بابا یہاں تو کوئی بھی نہیں ہے، آبادی نہیں ہے، لوگ بھی نہیں ہے، کسی کی آمد رفت نہیں ہے، کیا ہو گیا، کپڑے اتار کر کے بابا کبڈی کھیلیں گے، پانی کے اندر کھیلیں۔ اس نے کہا مجھے برداشت نہیں ہو رہا۔ تو پھر آخر لڑکوں نے مجبور کیا اپنے دوستوں نے، کہا اللہ کے بندے یہاں تو کوئی ہے ہی نہیں ہے، کہنے لگے وہ تو ہے۔ سبحان اللہ سبحان اللہ، کہنے لگے وہ تو ہے نا، وہ عرش والی ذات بھی ہے۔ اور پھر اب تک یہ بچہ بالغ بھی نہیں ہوا، قریب البلوغ ہے، پڑھتا تھا اپنے اساتذہ سے سبق پڑھتا تھا، جیسے کہ میرے جیسے نالائک سلیم اللہ کے پاس 20-30 سال رہا، لیکن سلیم اللہ کا رنگ ہم نے جس طرح لینا چاہیے تھا لوگوں نے بہت کچھ لے لیا، مفتی نظام الدین نے لے لیا، مولانا تقی صاحب نے لے لیا، لیکن میں نالائک قسم کا آدمی، بعض لوگ جو جتنا متوجہ ہوتا ہے، جتنی اپنی جھولی کو پھیلاتا ہے اتنا ہی لے لیتا ہے، سلیم اللہ سے لوگوں نے بہت کچھ لیا، لیکن میں نے نالائک نے جس طرح لینا چاہیے تھا ہم لوگوں نے نہیں لیا۔ امام احمد نے فرمایا کہ مجھے نہیں، نہ میرا نبی اس کی اجازت دیتا ہے، نہ میرا رب اس کی اجازت دیتا ہے۔ کہہ رہے ارے بابا ہم تو بالغ ہی نہیں ہے، لڑکے کہہ رہے بالغ ہی نہیں ہے، ہماری داڑیاں بھی نہیں ہیں، ارے بابا بچپن کا زمانہ ہے، کھیلیں گے مزے کریں گے۔ انہوں نے کہا کہ نہیں نہیں نہیں، میری حیا اس کی اجازت نہیں دیتی، میری حیا اس کی اجازت، میرا رب اس کی اجازت نہیں دیتا، اور میرا نبی محمد اس کی اجازت نہیں دیتا۔ چل جی، لڑکوں نے ایڑی چوٹی کی زور لگائی، نہیں، اب تو ہمارے مولوی بھی سیونگ پول میں کھیلتے رہتے ہیں، بہت اچھے لگتے، واہ واہ واہ، مولویوں کو بھی دیکھا باز کو، مجھے بڑے اچھے لگتے ہیں، واہ واہ ماشاء اللہ، ہاں ہاں ہاں، کیا سیونگ پول کہتے ہیں، کیا کہتے ہیں، سیونگ پول سیونگ پول سیونگ پول، وہ سیونگ پول جو ہوتے ہیں نا، اس میں صوفی اور مولوی جب وہ کپڑے اتار کر کے جب کبڈی کرے بڑا پیارا لگتا ہے، واہ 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 واہ، آسمان بھی اپنی آنکھیں بند کرتا ہے کہ میری توقع آپ سے تھی لیکن تو بھی بے غیرت بن گیا، آسمان بھی اپنی آنکھیں بند کرتا ہے کہ مولوی صاحب تجھ سے توقع تھی تو بھی بے غیرت بن گیا، تو پھر میں اب ہم کس کو، پھر آسمان کہتا ہے میں کس کو تلاش کروں، تو جب اتنا بے غیرت بنا تو اب میں کس کو دیکھ لوں۔ تو امام احمد رحمۃ اللہ علیہ نے کہا کہ مجھ سے یہ نہیں ہوتا، رات کو سو گئے، رات کو سو گئے، خواب میں دیکھ رہا ہے حضرت ابو بکر آ گئے، عمر آ گئے، کہتے احمد ابن حنبل اٹھو، محمد تیرے استقبال پہ کھڑے، احمد ابن حنبل اٹھو، محمد رسول اللہ تیرے استقبال پہ کھڑے ہے۔ احمد ابن حنبل کیوں نہیں اٹھے گا، کہتے کہ میں نے دیکھا، دوڑ لگایا دوڑ لگایا، ابو بکر عمر ادھر ہی رہ گئے، وہ آہستہ آہستہ آ رہے ہیں، میں پہلے مبارک چہرے کے پاس، اس نور کے پاس پہنچا اس کے پاس، اس نے سینے سے لگایا، سینے سے لگا کر کے لعاب مبارک میرے منہ میں ڈالا اور کہنے لگے، فرمایا احمد بن حنبل تو میرا روحانی بیٹا ہے، تو میرا روحانی بیٹا ہے، بس اتنا سا خواب میں دیکھا، اتنا خواب میں دیکھا۔ صبح کو امام احمد بن حنبل، خواب تو اس کو یاد تھا، صبح کو گیا استاد جی کے سبق میں، استاد جی سبق پڑھا رہا ہے، امام احمد کہتا ہے تم غلط پڑھا رہے ہو، سبق اس طرح نہیں ہے۔ پھر آگے چلتا استاد جی، امام احمد بن حنبل کے سبق پڑھاتا ہے، وہ حضرت احمد بن حنبل کہتا ہے نہیں اس طریقے پر نہیں ہے، اصل بات یہ، پھر استاد جی پڑھاتا ہے کہ تیسری حدیث، وہ کہتا ہے اصل بات اس طرح نہیں ہے، اصل بات اس طرح۔ استاد جی بھی حیران ہو گیا کہ جو گزشتہ کل کا جو احمد بن حنبل تھا آج وہ احمد نہیں ہے، ہمارا جو بچہ تھا، جو ہمارا شاگرد تھا احمد بن حنبل، جس کو 2-3 دن پہلے ہم سبق پڑھاتے تھے، وہ اس جگہ پر تو نہیں بیٹھا ہوا نہیں تھا، وہ اس جگہ پر، یہ تبدیلی کیسے آ گئی، یہ انقلاب آئے تو ایسا انقلاب آئے، انقلاب آئے تو ایسا انقلاب، یہ کوئی انقلاب ہے، کپڑے اتار کر کے ننگے، رمیا وطاویہ میں نے تجھ سے پیار کیا، چل یہی انقلاب چاہیے نا آپ کو، اب ملک میں اس قسم کی تبدیلی، بے غیرتی کی تبدیلی تو لائے گا، بے حیائی کی تبدیلی لائے گا، تبدیلی لا، اس قسم کی تبدیلی لا، تبدیلی لا تو ایسی تبدیلی لا۔ خیر،
उस्ताद जी समझ गए कि शागिर्द वो हमारा पहले वाला शागिर्द नहीं है। सबक बस कहते अला वाला बरगर देने मुल्ला जल्दी जल्दी करके उसने सबक पूरा कर दिया। उस्ताद जी ने आहिस्ते आहिस्ते उस्ताद जी ने शागिर्द को निकाला। शागिर्द को निकाल करके कहने लगे अहमद इब्ने हंबल कसम उठाओ कि कोई चक्कर है, कोई तब्दीली आ गई है। आपको बात समझ में आ रही? असल बात बता दो। इमाम अहमद इब्ने हंबल फरमाते हैं कि मैंने प्यारे को ख्वाब में देखा। कहने लगे मैं भी समझ गया कि आज तेरी ज़बान वो पुरानी ज़बान नहीं है। आज जिस अंदाज़ में अल्लाह पाक ने तेरी ज़बान पे नूर रखा है आज वो चीज़ ही नहीं।